नाजरीन करام, पाकिस्तान को अफगानिस्तान जंग में फतह नसीब हुई है। बड़ा फेंटा लगाया गया है। अब अफगानिस्तान, भारत और पाकिस्तान के अंदर क्या चल रहा है, जानी नुकसान कितना हुआ है, और अफगानिस्तान के रहनुमाओं की जाली प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और फिर अमन की मिन्नतें तरले आपके सामने रखता हूं। अल्लाह पाक करे कि जंग खत्म हो जाए। दोनों ममालिक मुसलमान हैं। अब तक की सूरत हाल के मुताबिक पाक अफगान सरहद पर कशीदगी की वजह से बड़ा जानी नुकसान हुआ है। जाहिर बात है, जिस तरह हमेशा जंगों के दौरान होता है, नंबर डिस्कस किए जाते हैं। पाकिस्तान की जानिब से यह बताया गया कि अफगानिस्तान से ताल्लुक रखने वाले उनकी फौज, तालिबान फौज के 200 से ज्यादा तालिबान अफवाज और दहशतगर्द मारे गए हैं, जो इस फायर कवर के दौरान अफगानिस्तान से पाकिस्तान के अंदर दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। कईयों के जख्मी होने की भी इत्तलात हैं और बाज रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान की जानिब से फायरिंग इतनी शदीद थी कि वो लोग अपनी लाशों और जख्मियों को भी छोड़कर वहां से बाकी दस्ते नीचे की तरफ चले गए। इस दौरान पाकिस्तान के 23 बहादुर जवानों ने जामे शहादत नोश किया। ये तो नंबर्स के हवाले से अपडेट्स हैं। कल सारी रात ये फायरिंग का सिलसिला जारी रहा। अभी थोड़ी देर पहले तक जो आखिरी इत्तलात थी वो ये है कि फिलहाल फायरिंग रोक दी गई है। हम पिछले 2-3 दिन से जो ये स्टैंडर्ड देख रहे हैं कि जो कुछ भी होता है वो रात के वक्त होता है। इस मर्तबा मैंने आज तक इतना शदीद रद्दमल पाकिस्तान का टुवर्ड्स अफगानिस्तान नहीं देखा जो इस मर्तबा देखा गया। इससे अंदाजा लगाएं कि पूरा पाक अफगान बॉर्डर एरिया जो बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान के इलाकों के साथ टच करता है, सारी ही फ्रंट पर फायरिंग की जो है वो इतलात मौसूल हुई है। दूसरी अहम बात, फौजी पेशरफ्त और चौकियों पर कब्जा। अब इस दौरान ये अपडेट्स भी आई हैं कि पाकिस्तान से बहुत सी चौकियों पर, जो तकरीबन 21 चौकियां बनती हैं, कब्जा किया है और वहां पाकिस्तान का झंडा लहराया गया। चौकियां बॉर्डर्स एरियाज पर ऐसे स्टैंडर्ड्स पॉइंट होती हैं जहां कैंप साइट डिवेलप किया जाता है और वहां जवानों का राशन, गोला बारूद और तिब्बी इमदाद के लिए चीजें मौजूद होती हैं। ये ज्यादातर एक पहाड़ी सिलसिला है। इसकी वजह से कई ऐसे पॉइंट्स होते हैं जहां पाकिस्तान को बुलंदी पर होने का एडवांटेज हासिल होता है और कुछ जगहों पर अफगान साइड को जो है वो एडवांटेज होता है। किसी से बात हुई तो मैंने पूछा कि चौकियों पर यह कब्जा हिकमत अमली के लिहाज से किस हद तक अहम है, तो मुझे बताया गया कि खास तौर पर वो चौकियां जो बुलंदी पर बनी हुई थी जहां से पाकिस्तान अफवाज पर जो है वो फायर किया जाता था, अगर वो पाकिस्तान के कब्जे में आई हैं तो वो स्ट्रेटेजिकली तौर पर जो है वो बहुत अहम है। अब सवाल किया जाता है कि अगर पाकिस्तान ने 200 खारजी वासिले जहन्नुम की हैं तो साबित कैसे होगा। नंबर गेम के हवाले से भी पूछा गया, हम इन आदाद शुमार को जो है वो कैसे साबित कर सकते हैं, तो इसका जवाब था कि 3 मुख्तलिफ तरीकों से इसे साबित किया जा सकता है। नाइट विजन इक्विपमेंट्स, पाकिस्तानी अफवाज के पास नाइट विजन जो है वो गॉगल्स हैं या इक्विपमेंट्स मौजूद हैं जिसके जरिए अगर कोई फौजी मारा जाता है तो उसकी लाश को रात के वक्त भी वहीं से देखा जा सकता है और यह मालूम हो जाता है कि वो लाश छोड़कर भाग गए हैं। दूसरा, ड्रोन टेक्नोलॉजी। पाकिस्तान को ड्रोन टेक्नोलॉजी का भी बहुत बड़ा एडवांटेज हासिल है। हमारी जानिब से निगरानी जो है वो ना सिर्फ इनके बॉर्डर्स एरिया पर बल्कि कई किलोमीटर अंदर तक करने की भी सलाहियत मौजूद है। सिर्फ कैमरे और वीडियोज ही नहीं, आप इसके जरिए दुश्मन को निशाना भी बना सकते हैं। तीसरा, सैटेलाइट इमेजरी। सैटेलाइट इमेजरी से भी पाकिस्तान का एडवांटेज हासिल है क्योंकि अफगान अभी तक यहां तक नहीं पहुंचा। सवाल यह है कि अफगानों और भारत के दरमियान इस वक्त जो गर्मजोशी हो रही है, इसमें क्या भारतीय टेक्नोलॉजी या सैटेलाइट अफगानों को सपोर्ट कर रही हैं या पाकिस्तान की जो है वो पोजीशंस के बारे में बता रहे हैं। नाज़रीन इकराम, अब अफगानिस्तान घुटनों पर आ चुका है। यह खबर देते दिल अफसुर्दा है, लेकिन फजूल पंगे लेने का अंजाम भुगतना पड़ता है। अब इस वक्त तक आखिरी इतलात ये है कि कतर और सऊदी अरब को बीच में शामिल किया गया। अफगान हुकूमत की जानिब से बाकायदा तौर पर बैकडोर चैलेंजेस के जरिए जो है वो इनसे राब्ता किया गया और इन्हें कहा गया कि वो अपना असर और रसूख इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान से सीज फायर का मुतालबा करें। जहन में रखिएगा कि अब तक अफगान हुकूमत की जानिब से 3 दफा ऐसे बयान दिए जा चुके हैं कि हमने बस जो करना था वो कर दिया है, अब हमारी तरफ से मजीद फायरिंग नहीं होगी। पाकिस्तान ने इस फायर बंदी की बात को मुकम्मल तौर पर रद्द कर दिया, मुस्तरद कर दिया कि यह नहीं हो सकता, कहानी आपने शुरू किया और खत्म हमारी तरफ से होगी। ये सिर्फ अपनी आवाम को एक तरह से मुतमईन करने की कोशिश कर रहे हैं कि चौंगा पाकिस्तान ने टीटीपी हेडक्वार्टर्स को हिट किया है तो इनकी तरफ से भी रिएक्शन आ रहा है। इससे ज्यादा कुछ नहीं है। इनके पास ना मिसाइल है, ना एयर पावर, हेलीकॉप्टर्स, फाइटर जेट्स, ड्रोन्स। अगर ड्रोन्स हैं भी सही तो वो आम मार्केट में दस्तयाब कमर्शियल ड्रोन है जिन्हें पाकिस्तान का निजाम आसानी से जब वो जैम करके गिरा सकता है। हमारा और इनका मुकाबला ही नहीं बनता।
خواہ وہ فوجی آلات ہوں یا ٹیکنالوجی، اس کے بعد اس جنگ کی وجہ سے سرحدوں کی بندش اور اقتصادی دباؤ بڑھ گیا، چونکہ وہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے، ان کی کیلکولیشن غلط تھی، ماضی میں بھی ہلکی پھلکی فائرنگ اور بارڈرز بند ہوتے رہے ہیں، اس وقت بھی بارڈرز بند کر دیے گئے، اطلاعات کے مطابق 2 مرکزی گزر گئے، تورخم اور چمن، اور 3 چھوٹے گزر گئے، خرلاچی، انگور اڈا اور غلام خان مکمل طور پر بند ہو چکی ہیں۔ اس بندش کی وجہ سے ٹریڈ، تجارت بہت متاثر ہوئی ہے، پاک افغان ٹریڈ پر کافی اثر پڑتا ہے، ان کی سائٹ پر بھی اور ہماری سائٹ پر بھی بہت سے ٹرکس کھڑے ہوتے ہیں۔ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ ان کی بہت بڑی سپلائی چین، پاکستان ہے، چاہے وہ آٹے کی بات ہو یا دیگر اجناس کی، انہیں اس بات کا بھی پتہ ہے کہ فوجی برتری کے علاوہ مالیاتی اور اقتصادی لحاظ سے بھی وہ سروائیو نہیں کر سکیں گے اگر پاکستان کے ساتھ یہ تعلقات اتنی زیادہ دیر تک خراب کر دیے گئے تو۔ اس مرتبہ اسی لیے انہوں نے سعودی عرب اور قطر سے درخواست کی گئی ہے کہ پاکستان کو سمجھائیں اور اس معاملے کو ٹھنڈا کروائیں، کیونکہ اب ان سے برداشت نہیں ہو رہا۔ اسی کے ساتھ ناظرین کرام، افغانستان نے دہشت گردوں کو پناہ دی اور یہی ان کا سب سے بڑا جرم ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ بار بار یہاں ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کو کوریج بھی دیں، انہیں ہر قسم کا تحفظ بھی دیں، جبکہ آپ نے یہاں پناہ بھی لی، یہاں آپ کے بچے پیدا ہوئے اور بڑے ہوئے۔ اب تو افغان مہاجرین کی تیسری نسل پاکستان کے اندر موجود ہے۔ پاکستان کا موقف ہے کہ ان افغان ریفیوجیز کو جو ہے وہ واپس جو ہے وہ بھیج دینا چاہیے اور افغانستان کے اندر واپس جانا چاہیے۔ پاکستان نے جو اب اس معاملے میں شدت کا فیصلہ کیا ہے وہ یہی ہے کہ بس انف از انف، یہ دہشت گردوں کو کور دینا آپ کو بند کرنا پڑے گا۔ یہی وجہ ہے کہ سعودی عرب اور قطر کی جانب سے بھی اگر ثالثی کارروائی جاری رہی ہے تو جو ہے وہ ایک اہم پوائنٹ یہی ہے کہ انہیں یہ کور دینا، یہ جو ہے وہ کمپاؤنڈز اور ٹریننگ سینٹرز بند کرنے پڑیں گے۔ اب افغانستان رہنماؤں کی جو ہے وہ جھوٹی پریس کانفرنسز شروع ہو گئی، متضاد دعوے سامنے آ رہے ہیں۔ کابل کے اندر ذبیح اللہ مجاہد نے پریس کانفرنس کیا، ان کی سائٹ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ جوابی کارروائی کے دوران پاکستان کے 20 جو ہے وہ چیک پوسٹوں پر قبضہ کر لیا گیا، لیکن لڑائی ختم ہونے کے بعد ہم نے جی وہ واپس کر دی ہے۔ یہ بچگانہ قسم کی بات ہے۔ پاکستان نے تو دعویٰ کیا ہے کہ ہم نے قبضہ کیا اور ہم نے کوئی واپسی نہیں کی۔ انہوں نے جھوٹ بولتے ہوئے کہا کہ گزشتہ رات کیے گئے آپریشن کے دوران 58 پاکستانی فوجی ہلاک اور 30 زخمی ہوئے۔ آپ کو کس طرح پتا؟ آپ تو خود واپس چلے گئے تھے۔ پھر انہوں نے کہا 9 افغان فوجی شہید اور 16 زخمی ہوئے۔ قطر اور سعودی عرب کی درخواست پر آدھی رات کے وقت آپریشن روک دیا گیا۔ ہماری طرف سے تو ناظرین کرام نہیں روکا گیا تھا، انہی کی طرف سے روکا گیا۔ اب ناظرین کرام، ہم پر جی داعش خراسان کا الزام لگایا گیا۔ پاکستان کے صوبے خیبر پختونخوا میں داعش خراسان کی موجودگی پر کہا کہ یہ گروہ افغانستان میں شکست کھا چکا ہے اور بعد میں خیبر پختونخوا میں اپنے اڈے قائم کر چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں داعش خراسان کے تربیتی مراکز قائم کیے گئے ہیں اور تربیت حاصل کرنے والے افراد کو کراچی اور اسلام آباد کے ہوائی اڈوں کے ذریعے وہاں لایا جا رہا ہے۔ جی ہماری معلومات کے مطابق ایران اور ماسکو میں ہونے والے حملے انہی مراکز سے منصوبہ بندی کے تحت کیے گئے۔ ناظرین، یہ مقامی دہشت گردی کو اب بین الاقوامی دہشت گردی سے جوڑ رہے ہیں تاکہ یہ کیس جو ہے وہ بلڈ کر سکے کہ پاکستان کی سرزمین سے دہشت گردی ہو رہی ہے، جبکہ کئی دہشت گردی کی کارروائیوں کی ذمہ داری داعش نے خود پاکستان کے اندر قبول کی ہے۔ امیر خان متقی نے نئی دہلی میں پریس کانفرنس کی ہے، اس مرتبہ وہاں خواتین صحافی بھی موجود تھی۔ انہوں نے کہا کہ قطر اور سعودی عرب کے کہنے پر ہم نے جنگ کو روکا۔ جی مذاکرات کے لیے ہمارے دروازے سب کے لیے کھلے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان میں ٹی ٹی پی کے مراکز نہیں ہیں۔ ناظرین، اس کو جب اقوام متحدہ میں لے جاتے ہیں، پاکستان 1 منٹ میں سیٹلائٹ امیجری دکھا دے گا اور ایگزیکٹ جو ہے وہ کوارڈینیشن بتا دے گا کہ کن جگہوں پر ان کے جو ہے وہ ٹریننگ سینٹرز موجود ہیں۔ پاکستان کا جاسوسی کا نیٹ ورک افغانستان کے اندر بہت مضبوط ہے۔ دوسری خبر ناظرین کرام، تحریک لبیک پاکستان کا معاملہ ہے۔ تحریک لبیک کا جو جلوس ہے اس کی مرکزی قیادت جس میں سعد رضوی اور انس رضوی شامل ہیں، ان کے خلاف شیخو پورہ کے تھانے فیروز والا میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ مقدمے میں لوگوں کو اشتعال دلانا، اس کے بعد نقص امن پیدا کرنا اور پولیس ملازمین پر تشدد کرنا شامل ہے۔ 27 مختلف دفعات اس کے اندر شامل کی گئی ہیں۔ آخری اطلاعات کے مطابق ٹی ایل پی کا قافلہ اس وقت مریدکے کے اندر ہی موجود ہے اور اس نے ابھی آگے موو فارورڈ کرنا جو ہے وہ شروع کیا ہوا ہے۔ اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ پس پردہ اس وقت حکومت کے ساتھ مذاکرات کیے جا رہے ہیں اور ان مذاکرات میں بڑی پیش رفت بھی ہوئی ہے۔ اسی وجہ سے موٹر وے کے بھی راستے کھول دیے گئے ہیں اور ساتھ ساتھ
اور بھی جو برانچز جو روڈز ہیں جو موٹر وے سے کنیکٹ ہوتی ہیں انہیں بھی کھول دیا گیا ہے کیونکہ چیزیں کافی جو ہے وہ مثبت جا رہی ہیں۔ اطلاعات یہ ہے کہ ٹی ایل پی ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ ہمیں پرامن طریقے سے امریکن ایمبیسی کی سائٹ پر جانے دیا جائے جہاں وہ اپنے مطالبات کی فہرست دے دیں اور اس کے بعد کہانی ختم، لیکن حکومت اس بارے میں راضی نہیں ہے۔ گزشتہ 2 دن میں جو ہے وہ سویر قسم کی جو ہے وہ شیلنگ ہوئی ہے، کارکن بھی کافی بری طرح ہٹ ہوئے ہیں، پولیس والے بھی بہت سے زخمی ہوئے ہیں۔ اس وقت پس پردہ سننے میں آیا کہ مذاکرات جاری ہیں۔ ٹی ایل پی قیادت کہہ رہی ہے کہ حکومت نے رابطہ ضرور کیا تھا لیکن مذاکرات کا باقاعدہ آغاز ابھی تک نہیں ہو سکا۔ سینئر جرنلسٹ اعزاز سید نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر ٹویٹ کیا ہے کہ اب تعداد تقریباً 2000 سے 2500 کی ہے اور نسبتاً نمبرز اب کم ہو چکے ہیں۔ سو لیٹس سی یہ معاملہ کس حد تک آگے جائے گا یہ تو پھر وقت ہی بتائے گا۔ جتنا اس کے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، پیج کو فالو کر لیجیے گا اور ہمارے یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔